तो हमारा याद रखिएगा, अगर कभी जहन में यह सवाल आए कि हम अगर मातम करने के बाद नमाज नहीं पढ़ते तो कभी मस्जिद में कर्बला को देख लेना कि हुसैन कर्बला क्यों गए, और हुसैन कर्बला के नाना को दिन को बचाने के लिए, नाना का दिन का था नमाज जिंदा है, नाना का दिन का था रोज जिंदा है, हज जिंदा है, सलात जिंदा है, खौफ जिंदा है, नाना का दिन जिंदा है। याद रखो, अगर तुम अपने सीने पर मातम करते हो, अगर Oh.
طرح اس شہر کا آزاد آپ موقع دیتا ہے. یاد رکھو ہمارے آنکھوں سے نکلنے والے آنسو سمندروں کے نتیوں سے زیادہ افضل ہوا کرتے ہیں, اور اس لیے کہ جس آنکھ میں حسین کا گھن ہو وہ آنسو قبول نہیں, وہ رونا قبول نہیں. اس لیے شاعر کہتا ہے کہ جن آنکھوں میں اشکے رمے سرور نہیں ہوتے ہو. مصرع بچپن کا دیوا, جن آنکھوں میں اشکے رمے سرور نہیں ہوتے ان آنکھوں میں جنت کے منظر نہیں ہوتے. جن آنکھوں میں اشکے رمے سرور نہیں ہوتے ان آنکھوں میں جنت کے منظر نہیں ہوتے. حیدر کے تصاویر میں انہیں جاتا ہے باعث رتبے کا جو بندے کے برابر نہیں ہوتے. اللہ بابا سبحان اللہ. اپنے آپ کو اتنا بڑا سماج سے ملا, میں توجہ چاہتا ہوں.
آپ سے پہلے میں نے چھوڑی کی ہے. ہر جھوٹا مارکیٹ میں سچا بن کے کھلا ہے.
جو میں آپ کو بتا ہوا دونوں میں اللہ کے بچائے ناراض ہو جائے گی. میرا اللہ ایسا اس بات میں ہم کہیں پھنستے ہیں تو دین نظر آتا ہے, اسلام نظر آتا ہے. ویسے تو ہم دین کی طرح جاتے نہیں ہیں, لیکن جب ہم مصیبت میں گرفتار ہوتے ہیں مولانا صاحب دعا کر دیجیے گا. مصیبت میں گرفتار ہو گئے جب بیچارے ٹھیک تھے تو گھوم رہے تھے, جب بیوی کہیں تھی تو آرام سے پکڑ کے چلے گئے تھے, جہاں اللہ نے اپنی دکھائی مولانا صاحب دعا کر دیجیے. تو وہ جو ہو پایا تو مسئلہ یہ ہے کہ انسان کو کوئی زندگی اکڑ نہیں بلکہ ہوتا کی بات ہوتا ہے کہ میں انسان کو زندگی گزارنا چاہیے. میرے اللہ بڑا اپنا شور زمانا ہے, بڑا عجیب زمانا ہے, اگر دو دو گناہ اپنا بلائے, وہی سچا ہوتا ہے. جو میدان میں اپنا بلائے وہی سچا ہوتا ہے.
اللہ ہم سے وعدہ کرے کہ حسین کا وعدہ کے اندر تو کیوں لگے قاسم کو کیوں لگے اور محمد کو کیوں لگے سکینہ کو کیوں لگے اور محمد کو کیوں لگے جو مقام نے اپنا بلایا وہی سچا ہوتا ہے سلام محمد کہ حسین کا قافلہ طیبہ میں بارود ہو گیا۔ مسائل
Oh.
کر دیتا ہوں،